بسم الله الرحمن الرحيم ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر تاء تاء جيم حاء خاء دال ذال را زاي سين شين صاد ضاد طاء عين غين فاء قاف كاف لام ميم نون هاء واو ياء ياء هذه حروف الهجاء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى في سورة الحجرات إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون صدق الله العظيم. قرآن مجید مومن کسے ڈکلیئر کرتا ہے؟ سورة الانفال کی آیات کے اعتبار سے کل بات ہوئی تھی، آج سورۃ الحجرات میں اللہ تعالیٰ نے مومن کنہیں کہا ہے؟ ترجمہ سنتے چلیے کہ مومن تو وہ ہیں جو اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لائے، ثم لم یرتابوا، پھر شک میں ہرگز نہیں پڑے. یہ تو ان کے عقیدے کا بیان کر دیا، عمل میں کیا؟ وجاہدوا باموالہم وانفسہم فی سبیل اللہ، اور انہوں نے اللہ کے راستے میں جہاد کیا اپنی جانوں اور اپنے مال کے ساتھ. اولئک ہم الصادقون، یہ ہیں سچے، یہ ہیں اپنے دعوی ایمانی میں سچے. بدوؤں نے بھی ایک مرتبہ ایمان کا دعویٰ کیا تھا، جس کے جواب میں اللہ تعالیٰ نے یہ آیت نازل کی. انہوں نے بھی کہا تھا قالت الاعراب آمنا، کہ ہم ایمان لائے، ہم مومن ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ قل، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہہ دیجئے، لم تؤمنوا، تم ہرگز ایمان نہیں لائے. ولیکن قولوا اسلمنا، ہاں یوں کہہ سکتے ہو کہ ہم نے اسلام قبول کر لیا ہے. ولما يدخل الایمان فی قلوبکم، ایمان ابھی تک تمہارے دلوں میں داخل نہیں ہوا. تو بہت بڑی چیز ہے دل میں ایمان کا داخل ہونا. ہاں اگر ان تطیع اللہ و رسولہ، اگر تم اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرتے رہو گے، تو لا یلتکم من اعمالکم شیئا، وہ تمہارے اعمال میں سے کچھ بھی کم نہیں کرے گا. ان اللہ غفور الرحیم، اللہ تعالیٰ بہت بخشنے والا رحم کرنے والا ہے. پھر مومن کون ہے؟ وہ آیات جو میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہیں، پھر وہ بیان کی. اللہ تعالیٰ قرآن مجید کی ان ہدایات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آج ان شاء اللہ تعالیٰ ہم اپنا دوسرا مرکب ناقص، وہ مرکب ناقص کون سا ہے، اس میں ہم نے کیا پڑھنا ہے، یہ اب آپ دیکھیں. یہ دو انکمپلیٹ سیکشنز میں نے آپ کے سامنے لکھی ہیں، یہ قلم اور وہ کتاب. آپ ان تراکیب پر غور کریں گے تو آپ کو نظر آئے گا کہ یہ ایسی کنسٹرکشنز ہیں جس میں کسی چیز کی طرف اشارہ کیا گیا، اور اشارے کے لیے جو دو الفاظ استعمال کیے گئے ہیں، یہ اور وہ، ان الفاظ سے آپ اردو زبان میں واقف ہیں، انگریزی زبان میں بھی ان الفاظ سے آپ واقف ہیں. اور یہ ایک مرکب ناقص ہے، یعنی انکمپلیٹ کنسٹرکشن ہے، بات پوری نہیں ہو رہی. تو ایسا مرکب ناقص جس میں اسماء اشارہ استعمال ہوں، مرکب اشاری کہلاتا ہے. تو ہماری آج دوسری جو انکمپلیٹ کنسٹرکشن ہے، مرکب ناقص ہے، وہ مرکب اشاری ہے. مرکب اشاری ایسا مرکب ناقص جس میں اسماء اشارہ استعمال ہوتے ہیں. جس اسم کی طرف اشارہ کیا جاتا ہے اسے مشار الیہ کہتے ہیں، اور جس اسم سے آپ اشارہ کرتے ہیں وہ اسم اشارہ کہلاتا ہے. اب چونکہ یہ ہمارا مرکب ناقص
وہ مرکب ناقص ہے جس میں اسماء اشارہ کا استعمال ہوا ہے. لہٰذا ہمیں عربی زبان میں استعمال ہونے والے اسماء اشارہ کے بارے میں پہلے پڑھنا پڑے گا. اردو میں ہم اسماء اشارہ سے واقف ہیں, انگریزی میں ہم اسماء اشارہ سے واقف ہیں, لیکن چونکہ عربی زبان میں اشارے کے لیے جو الفاظ استعمال ہوتے ہیں وہ اسماء کی کیٹیگری میں آتے ہیں, اور اسم کے حوالے سے ہم پڑھ چکے ہیں کہ عربی زبان میں اسم ہم جملے میں کسی ترکیب میں استعمال نہیں کر سکتے جب تک ہمیں اس کے بارے میں چار باتیں معلوم نہ ہو جائیں, اس کی وسعت, اس کی جنس, اس کا عدد اور اس کا اعراب. تو یہ چاروں باتیں ہم اب اسماء اشارہ کے اعتبار سے سمجھنے کی کوشش کریں گے, پھر ہی ہم اسماء اشارہ کو کسی مرکب اشاری میں استعمال کر سکیں گے, کیونکہ عربی زبان میں مذکر کے لیے, مونس کے لیے علیحدہ سے اشارہ استعمال ہوگا, پھر عدد کے اعتبار سے واحد کے لیے, مثنی کے لیے, جمع کے لیے الگ سے اشارہ استعمال ہوگا. اسماء اشارہ کا ایک چارٹ ہمیں اس مقصد کے لیے یاد کرنا پڑے گا. تو میں چارٹ آپ کے سامنے ڈرا کرتا ہوں. آپ لوگوں کے پاس جو نوٹس ہیں اس میں وہ چارٹ ڈرا ہوا ہوا ہے, آپ پوری توجہ بورڈ پہ رکھیے گا تاکہ آپ اس چارٹ کو آسانی سے یاد کر سکیں. یہ ہمارا ایک بلینک چارٹ ہوگا جس میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہم نے عدد کو اوپر رکھا ہے, واحد کے اسماء اشارہ اس کالم میں آ جائیں گے, مثنی کے اسماء اشارہ اس کالم میں آ جائیں گے, جمع کے اسماء اشارہ اس کالم میں آ جائیں گے. پھر اشارہ قریب کے لیے بھی ہوتا ہے, دور کے لیے بھی ہوتا ہے, لہٰذا قریب اور بعید یہ دونوں الفاظ اردو میں بھی آپ استعمال کرتے ہیں, ان کے اسماء اشارہ آئیں گے, اور پھر قریب اور بعید کے اسماء اشارہ مذکر اور مونث کے لیے الگ الگ سے ہوں گے. اب ایک پہلو رہ گیا, یعنی دو پہلو اس چارٹ میں کور ہو رہے ہیں آپ کے سامنے, جنس اور عدد. کون سے پہلو رہ گئے دو؟ ایک اعراب اور ایک وسعت. وسعت کے حوالے سے آپ کو اسماء اشارہ کے بارے میں پتہ ہے, آپ کو یاد ہوگا ہم نے معرفہ کی اقسام میں پڑھا تھا کہ اسماء اشارہ معرفہ ہوتے ہیں, تو وسعت کا ہمیں اسماء اشارہ کے بارے میں پتہ چل چکا ہے, اسے ہمیں کوئی اس کے لیے علیحدہ سے چیز یاد نہیں رکھنی پڑے گی, تمام کے تمام اسماء اشارہ جو ہیں وہ معرفہ ہے. اب رہ گیا اعراب کا پہلو. تو اس وقت جو میں آپ کے سامنے اسماء اشارہ ان ڈبوں میں, ان خانوں میں لکھ رہا ہوں, وہ حالت رفع والے اسماء اشارہ. آپ کسی واحد مذکر کے لیے قریب والی چیز کی طرف اشارہ کرنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے آپ عربی زبان میں لفظ استعمال کریں گے حاضہ. حاضانی مثنی کے لیے, ہاؤلائی جمع کے لیے. اگر آپ کسی واحد مونث قریب کی چیز کی طرف اشارہ کرنا چاہیں گے, حاضی ہی. مونث مثنی کے لیے ہاتانی, اور جمع مونث کے لیے اشارہ استعمال ہوگا ہاؤلائی کا ہی. تو یہ مذکر مونث دونوں کو کور کرے گا. تو قریب کے اسماء اشارہ آپ ہا کی علامت سے یاد رکھ سکتے ہیں, ہاذا, ہاذانی, ہاؤلائی, ہاضی ہی, ہاتانی, ہاؤلائی. تو یہ اسماء اشارہ آپ کے حالت رفع میں ہے. تمام اسماء اشارہ میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہا کا لفظ جو ہے وہ حرف آپ کو نظر آئے گا, اس اعتبار سے آپ یاد رکھ سکتے ہیں. اگر آپ دور کی چیزوں کی طرف اشارہ کرنا چاہتے ہیں تو واحد مذکر کی طرف آپ ذالکہ لفظ سے اشارہ کریں گے. مثنی کے لیے ذانکہ, اور جمع کے لیے اولائکہ. اس طرح واحد مونث بعید کے لیے تلکا, تانکا, اولائکہ. واحد کے اسماء اشارہ مذکر مونث کے لیے الگ الگ ہیں, مثنی کے اسماء اشارہ مذکر مونث کے لیے الگ الگ ہیں. واحد اور جمع کے اسماء اشارہ مبنی ہیں. کیا مطلب ہے؟ کہ حالت رفع میں بھی وہی اسماء اشارہ ہے, نصب میں بھی وہی ہیں,
جر میں بھی وہی ہے. لہٰذا یہاں پر میں وہ تینوں اعرابی حالتیں شو کر دیتا ہوں کہ حاضا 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 حاضی ہی حاضی ہی حاضی ہی ذالکا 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 تلکا تلکا تلکا. چاہے تینوں اعرابی حالتوں میں سے کسی اعرابی حالت میں آپ واحد قریب یا بعید مذکر مؤنث کے اسماء اشارہ استعمال کرنا چاہتے ہیں تو آپ کو صرف ایک اسم اشارہ یاد رکھنا پڑے گا. اسی طرح جو آپ کے جمع کے اسماء اشارہ ہیں وہ بھی مبنی ہے. ہاؤلائی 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 اولائکا اولائکا اولائکا. البتہ جو مثنی کے اسماء اشارہ ہیں یہ تو حالت رفع والے اسماء اشارہ ہیں, کیوں اگر آپ دیکھیں آپ کو ساؤنڈ وہی آنی کی نظر آئے گی اس میں, اور آنی کی ساؤنڈ جو ہے وہ ہمارے پاس مثنی حالت رفع ساؤنڈ ہے. حالت نصب اور جر کے جو اسماء اشارہ ہیں حاضینی ہاتانی سے ہاتینی زانی کا سے زینی کا تانکا سے تینکا ہاضا ہاضانی ہاضینی ہاؤلائی ہاضی ہی ہاتانی ہاتینی ہاؤلائی ذالکا ذانکا زینکا اولائکا تلکا تانکا تینکا اولائکا. تو مثنی کے جو دو اسماء اشارہ ہیں نس حالت رفع اور حالت نصب جر والے, یہ آپ اکٹھے بولیں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کا ایک ردم بن جائے گا. ہاضا ہاضانی ہاضینی ہاؤلائی ہاضی ہی ہاتانی ہاتینی ہاؤلائی ذالکا ذانکا زینکا اولائکا تلکا تانکا تینکا اولائکا. جی اب چونکہ آپ کے پاس یہ اسماء اشارہ لکھے ہوئے نوٹس میں موجود ہیں لہٰذا ہم ان سے مدد لیں گے اپنے مرکب اشاری میں ان کو استعمال کرنے کے. میں نے جو دو مرکبات آپ کے سامنے لکھے تھے اس میں پہلا مرکب تھا یہ قلم, اس طرح مرکب توصیفی میں ہم نے مرکب توصیفی کے دو اجزاء کیے تھے ایک موصوف اور صفت, اسی طرح مرکب اشاری میں بھی ہمارے پاس دو اجزاء ہیں ایک مشار الیہ جس کے بارے میں بتا چکا ہوں کہ جس اسم کی طرف اشارہ کیا جائے گا اسے مشار الیہ کہتے ہیں, اور دوسرا آپ کا اسم اشارہ ہوگا. عربی زبان میں اردو اور انگریزی زبان کی طرح ترتیب سیم ہے. اردو میں ہم کہتے ہیں یہ قلم, انگریزی میں کہتے ہیں دس پین, تو عربی زبان میں بھی ہمیں اشارہ پہلے رکھنا ہوگا اور مشار الیہ بعد میں لانا پڑے گا. لہٰذا اب تیر آپ نے نہیں چلانے, یہ بات بھی ذہن میں رکھنی ہے. مرکب اشاری میں بھی مرکب توصیفی کی طرح مطابقت ضروری ہے. جو بات یاد رکھنے والی ہے مرکب اشاری کی وہ یہ کہ مرکب اشاری میں بھی مرکب توصیفی کی طرح مطابقت ضروری ہے. مرکب توصیفی میں کون کس کے مطابق تھا؟ صفت موصوف کے مطابق تھی. بس مرکب اشاری میں فرق یہ ہے کہ آپ کا اشارہ جو ہے وہ مشار الیہ کے مطابق استعمال ہوگا. اشارہ آپ نے مشار الیہ کے مطابق استعمال کرنا ہے. اگر آپ مذکر کی طرف اشارہ کرنا چاہ رہے ہیں تو مذکر کے لیے اشارہ آپ استعمال کریں گے. پہلے یہ نہیں ہوگا کہ آپ اشارہ کر دیں اور پھر اس جنس کو بیان کریں, پہلے آپ نے اس مشار الیہ کو دیکھنا ہے. اس لیے ہم جب بھی مرکب اشاری کنسٹرکٹ کریں گے تو مشار الیہ کا ہم انالیسس کر لیا کریں گے دو پہلوؤں کے ساتھ, نمبر اور جنس کے اعتبار سے. اور ساری کنسٹرکشنز ہم بنائی حالت رفع میں رہے ہیں, اور چونکہ تمام اسماء اشارہ معرفہ ہوتے ہیں لہٰذا اس کا ایک لازمی نتیجہ یہ بھی نکلتا ہے کہ ہمارا مشار الیہ جو ہے وہ بھی معرفہ ہونا چاہیے, کیونکہ اسماء اشارہ کو ہم نکرہ نہیں کر سکتے, وہ ہیں معرفہ. مشار الیہ کو ہمیں معرفہ لانا پڑے گا. اب میں آپ کے سامنے اس کو کنسٹرکٹ کرتا ہوں. سب سے پہلے آپ نے جو سٹیپس سامنے رکھنے ہیں وہ یہ کہ آپ کا جو مشار الیہ اس پہ آپ نے ورکنگ کرنی ہے. قلم کے لیے آپ کو لفظ ملتا ہے عربی زبان میں قلم, پہلا کام آپ نے یہ کرنا ہے کہ آپ نے اپنے مشار الیہ کو معرفہ بنا دینا. اس کو معرفہ بنانے کے لیے آپ کیا کریں گے؟ اس پر الف لام داخل کر دیں گے,
تو آپ کا یہ بن گیا القلم، معرفہ ہو گیا. اب اس کا دو اعتبارات سے آپ انالیسس کر لیں، جنس اور عدد کے اعتبار سے. آپ کا قلم مذکر ہے یا مؤنث ہے؟ آپ اسے مؤنث ثابت نہیں کر سکتے، مؤنث کے ٹیسٹ میں سے اسے گزاریں نہیں پورا اترے گا، لہٰذا یہ آپ کا مذکر ہے. اس کے عدد کا تعین کر لیں، کوئی زیادہ محنت نہیں ہمیں کرنی پڑے گی، قلم کا لفظ جو ہے واحد ہے. اب آپ نے اس مشار الیہ کے مطابق اشارہ لانا ہے اس چارٹ میں سے اس لفظ کو دیکھتے ہوئے. یہ کا لفظ ہم قریب کے اشارے کے لیے استعمال کرتے ہیں، لہٰذا قریب کے اسماء اشارہ میں سے واحد مذکر کا اس میں اشارہ آپ نے ڈھونڈنا ہے اور شروع میں لگا دینا ہے. وہ کیا ہے؟ حاضہ. لہٰذا حاضہ لگائیں آپ. اب القلم کا حمزہ حمزۃ الوصل ہے، لہٰذا جب ما قبل ملا کر پڑھیں گے تو یہ حمزہ الف کی صورت میں لکھا رہ جائے گا، پڑھنے میں نہیں آئے گا. تو آپ کو دو الف خالی ملیں گے، حاضل قلم ہو یہ قلم. ہاں جی، اسٹیپس کلیئر ہو گئے. اب ہم آتے ہیں وہ کتاب. آپ کو مشار الیہ کتاب ہے، وہ آپ کا اشارہ بعید دور کے لیے. کتابن پہلا کام آپ نے اس کو معرفہ کرنا ہے، یہ باتیں آپ نے ذہن میں رکھنی ہے. الف لام داخل کر کے اس کو معرفہ کریں، الکتابو. اس کا انالیسس کر لیں دو اعتبارات سے، نمبر اور جینڈر کے اعتبار سے. یہ واحد ہے مذکر. اب واحد مذکر کا اشارہ دور والا آپ نے چارٹ کی طرف رجوع کرنا ہے اور وہاں سے اٹھانا ہے اور اس کے شروع میں لگا دینا ہے. وہ کیا ملے گا آپ کو؟ ذالکہ. اور حمزۃ الوصل کے حوالے سے الحمدللہ آپ کو بات واضح ہو چکی ہے کہ ما قبل ملا کر پڑھیں گے تو لکھنے میں رہے گا، پڑھنے میں نہیں آئے گا. ذالکل کتابو، تو یہ کنسٹرکشن آپ کو قرآن مجید میں سورۃ البقرہ میں بھی ملتی ہے، ذالکل کتابو لا ریب فی. اب وہ جو سوال ایک ذہن میں آپ کے پیدا ہو رہا ہے کہ وہاں پر ترجمہ تو ہمیں ملتا ہے یہ کتاب، جبکہ ہماری کنسٹرکشن کے مطابق یہ بنتا ہے وہ کتاب. اس کا جواب میں آپ کو بھی ٹھہر کے دوں گا ان شاء اللہ تعالیٰ، آپ کے ہر سوال کا جواب آپ کو ملا کرے گا ان شاء اللہ تعالیٰ، بس تھوڑا سا آپ کو انتظار کرنا پڑے گا. تو مرکب اشاری الحمدللہ ہم نے بنانا سیکھ لیا ہے. اب یہاں ایک پہلو اور سمجھتے جائیے، یہ کنسٹرکشن حالت رفع میں ہم نے بنائی ہے، یہ بھی حالت رفع میں بنائی ہے، لیکن ہر کنسٹرکشن قرآن مجید میں حالت رفع میں استعمال نہیں ہوگی. حالت نصب میں بھی ہو سکتی ہے، حالت جر میں بھی ہو سکتی ہے، معنی میں کوئی فرق نہیں پڑتا. اب حاضل قلم ہوں، اگر میں حالت نصب میں اس کنسٹرکشن کو استعمال کرنا چاہتا ہوں تو حاضہ تو مبنی اس میں، وہ حالت نصب میں بھی حاضر رہے گا، جر میں بھی حاضر رہے گا. ذالکہ مبنی اس میں، وہ حالت رفع نصب جر تینوں حالتوں میں ذالکہ ہی رہے گا. لیکن جو میرا مشار الیہ وہ تو اپنی اعرابی حالت چینج کرے گا، تو القلم کی حالت نصب کیا ہوگی؟ القلمہ. تو اب یہ کنسٹرکشن جو ہے حاضل کلمہ، یہ حالت نصب کنسٹرکشن ہے. ذالکل کتابہ حالت نصب کنسٹرکشن ہے. حاضل کلمی حالت جر کنسٹرکشن ہے. ذالکل کتابی حالت جر کنسٹرکشن ہے. تو آپ کو مرکب اشاری میں کنسٹرکشن کا حالت رفع نصب یا جر میں ہونا پتہ کہاں سے چلے گا؟ مشار الیہ سے، کہ وہ کس اعرابی حالت میں ہے، کیونکہ واحد اور جمع کے جو اسماء اشارہ ہیں وہ چونکہ مبنی ہے، لہٰذا وہاں سے آپ اندازہ نہیں کر سکیں گے کہ حالت رفع میں استعمال ہوا ہے، نصب میں استعمال ہوا ہے یا جر میں استعمال ہوا ہے، لیکن مشار الیہ آپ کو واضح کر دے گا. ابھی قرآن مجید سے ایک دو ایگزامپلز آپ کے سامنے لاؤں گا میں، تو ان شاء اللہ تعالیٰ بات کلیئر ہو جائے گی. یہ دو قلم، اب آپ کا مشار الیہ جو ہے وہ دو قلم ہے. اب میں اشارہ اور مشار الیہ نہیں لکھوں گا، ایک اسٹیپ میں اسکپ کروں گا،
آپ کا مشاعر اللہ دو قلم ہے, دو قلم کے لیے آپ کو ایک قلم کی عربی آنی چاہیے قلم, اور اس کے بعد دو قلم آپ اس کی بڑے آسانی سے بنا سکتے ہیں قلمانی. پہلا کام رکب اشاری میں آپ نے اس کو معرفہ کرنا ہے. معرفہ کرنے کے لیے آپ اس پر الف لام داخل کر دیں, الکلمانی. اس کا انالیسس کر لیں دو اعتبار سے, نمبر اور جنس کے اعتبار سے. یہ آپ کا مثنی ہے اور مذکر ہے. اب مثنی مذکر کا اشارہ آپ نے چارٹ میں سے قریب کے خانوں میں سے اٹھانا ہے اور یہاں پر پیسٹ کر دینا ہے. وہ کیا ملے گا آپ کو؟ آزان. ہاضانل کلامانی, یہ دو قلم. کنسٹرکشن آپ کی حالت رفع میں ہے, تو حالت نصب میں کنسٹرکشن جب آپ بنائیں گے تو یہ چینج ہوگی, اس لیے کہ مثنی کے اسماء اشارہ جو ہیں وہ آپ کو حالت رفع میں اور ملتے ہیں, حالت نصب اور جر میں اور ملتے ہیں. تو حالت نصب میں یہ کنسٹرکشن کیا بنے گی؟ ہاضین القلمین. اور جر میں بھی آپ کو یہی ملے گی, ہاضین القلمین. یعنی اعراب اصل میں ہم نے جب سٹارٹ کیا تھا اس کلاس کا تو میں نے آپ کو کہا تھا کہ سب سے اہم چیز عربی زبان میں اعراب ہے, تو یہ پہلو آپ نے کسی بھی جگہ پر نظر انداز نہیں کرنا, اس کو ہمیشہ یاد کرتے رہنا ہے کہ اعراب ہے کیا. ہاضین القلمین. اسی طرح آپ کہتے ہیں وہ دو کتابیں. ہاں جی, زانیکل کتابانی, زینیکل کتابینی اور زینیکل کتابینی. جی الحمدللہ کلیئر ہو گیا. ایک دو ایگزامپلس اس کی اور کر لیتے ہیں, پھر ان سوالات کے جواب آپ کے سامنے میں رکھوں گا. یہ پنکھا آپ کو مشار اللہ پنکھا ہے. پنکھے کو عربی زبان میں کیا کہتے ہیں؟ مروحت. پہلا کام آپ نے کرنا ہے مشار اللہ کو آپ نے معرفہ کرنا ہے. الف لام داخل کر دیں, الف لام داخل ہوا تنوین ختم ہوگی. یہ ساری باتیں الحمدللہ ہم پڑھ چکے ہیں. المروحت مشار اللہ کا انالیسس کر لیں دو اعتبار سے, آپ کا مونس ہے اور واحد ہے. اب واحد مونس کا اشارہ قریب والا آپ اٹھائیں چارٹ سے اور یہاں پیش کر دیں, وہ کیا ہے؟ حاضی ہی. حمزۃ الوصل ملا کر پڑھیں گے, لکھنے میں رہے گا پڑھنے میں نہیں آئے گا. اور دوسری بات یہ کہ یہ جو کھڑی زبر ہے یہ سیدھی ہو جائے گی. جب بھی یہ کھڑی الٹی پیش ان کو ملا کر پڑھا جاتا ہے تو یہ سب سیدھے ہو جاتے ہیں. ہاضی ہل مرواد, یہ پنکھا. وہ گاڑی, گاڑی کو عربی زبان میں, گاڑی کو عربی زبان میں سیارتن کہتے ہیں. آپ اسے معرفہ کریں گے. سین آپ کو پتا ہے کہ حروف شمسی میں سے ہے, لہذا اس سیارتو. انالیسس کر لیں, مونس واحد اور اسماء اشارہ میں سے دور کا اشارہ آپ لے کے آئیں, وہ آپ کو ملے گا تل کا. حمد الوصل کا قاعدہ لازمی ذہن میں رکھیں, تل کس سیارتو. اب مرکب اشاری میں بھی ایک اہم پوائنٹ میں آپ کو سمجھانا چاہتا ہوں, بالکل اسی طرح جس طرح مرکب توصیفی میں ہم نے مرکب توصیفی پورا پڑھنے کے بعد ایک اہم بات دیکھی تھی کہ اگر آپ کا موصوف غیر عاقل کی جمع مکسر ہو تو اس کی صفت عام طور پر واحد مونث استعمال ہوتی ہے. ٹھیک, تو مرکب اشاری میں اب دیکھتے ہیں کہ وہ کیا چکر ہے. یہ لڑکے, جی
لڑکے اسم آپ کا جمع ہے، لہذا ولد واحد کے لیے اور اولاد جمع کے لیے لفظ استعمال ہوگا. اولاد اشار اللہ کو سب سے پہلے آپ نے معرفہ کرنا ہے، الف لام داخل کریں اس پر، الاولاد، اس کا انالیسس کر لیں، یہ آپ کا جمع اور مذکر ہے، جمع مذکر قریب والا اشارہ ہا اولائی، ہا اولا ال اولاد، ہا اولا ال اولاد، یہ آپ کا مرکب اشاری مکمل ہو گیا حالت رفع میں. زیر دیکھ کر آپ نے یہ نہیں دھوکہ کھانا کہ یہ جر ہے، جر کا آپ کو پتہ چلے گا یہاں سے، اگر یہ ہوتا ہا اولا ال اولادی تو پھر کنسٹرکشن حالت جر میں ہوتی، کیونکہ جمع کے اسماء اشارہ بھی سب کے سب جو ہیں وہ مبنی ہیں. اب پوائنٹ وہ نوٹ کر لیجئے کہ اگر آپ کا مشار الیہ جمع مکسر مذکر ہو، اگر آپ کا مشار الیہ جمع مکسر مذکر ہو تو اس کے لیے اشارہ واحد مؤنث بھی آ سکتا ہے. آپ کا مشار الیہ صرف جمع مکسر ہونا چاہیے اور وہ بھی مذکر کی، تو اس کے لیے آپ اشارہ واحد مؤنث کا استعمال کر سکتے ہیں. لہٰذا یہ کنسٹرکشن تو ہماری ٹھیک ہے ہی ہے قاعدے کے اعتبار سے، اس کی دوسری کنسٹرکشن پھر کیا بنے گی؟ ہاذہ الاولاد، ہاذہ الاولاد، یہ قاعدے کے اعتبار سے ٹھیک ہے اور یہ عربی زبان کے اسلوب کے اعتبار سے استعمال ہوتی ہے. اس کی ایک بہترین ایگزامپل میں آپ کو قرآن مجید سے دیتا ہوں، وہ رسول، یہ رسول ورڈ رسول کی جمع کے لیے استعمال ہوتا ہے، رسول، سب سے پہلے آپ نے اس کو معرفہ کرنا ہے، ار رسول، پھر آپ دیکھ رہے ہیں کہ جمع اور مذکر ہے، دور کے لیے اشارہ آپ نے استعمال کرنا ہے، چارٹ میں سے وہ آپ کو ملے گا اولائے کا، تو کنسٹرکشن ہماری بنتی ہے اولائک الرسل، وہ رسول جمع. اب چونکہ آپ کا مشار الیہ جمع مکسر ہے مذکر کی، لہٰذا آپ اس کے لیے اشارہ واحد مؤنث بھی استعمال کر سکتے ہیں، جو کہ کیا ہوگا، دور کا اشارہ آپ دیکھیں گے تل کا رسول. تو آپ کا تیسرا پارا جو سٹارٹ کہاں سے ہوتا ہے، تل کا رسول فضلنا بعدہم علی بعد. لطف الرحمٰن خان صاحب جن کا میں نے ذکر کیا تھا آپ سے، ان کے میں نوٹس پڑھ رہا تھا، اس میں انہوں نے اس کو پھر تفصیل سے بیان کیا، ان کے الفاظ ہی میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. وہ کہتے ہیں کہ ایک فاصلہ ہوتا ہے آپ کا ہوریزنٹل، جس سے آپ کسی کے قریب یا دور ہونے کا پتہ لگاتے ہیں، ہوریزنٹلی آپ کا فاصلہ ہے، ایک فاصلہ آپ کا ورٹیکل. اب یہ فاصلہ جو ہے اس سے کسی کے مقام اور رتبے کا اندازہ لگایا جاتا ہے. تو رتبے اور مقام کی بلندی کے لیے عربی زبان میں یہ اسلوب ہے کہ قریب کے لیے بھی دور کا اشارہ استعمال ہوتا ہے. کلیئر کی بات؟ اب آپ کہتے ہیں یہ کتاب، ترجمہ وہاں لکھا ہوتا ہے آپ کو یہ کتاب، اردو زبان میں اگر یہ اسلوب نہیں ہے، عربی زبان کا یہ اسلوب ہے، لہٰذا آپ ذالک الکتاب، ابھی الکتاب بات کس کی ہو رہی ہے؟ قرآن مجید کی. لہٰذا اب اس کے لیے حاضر الکتاب نہیں کہا گیا بلکہ ذالک الکتاب کہا گیا. رسولوں کی بات کی جا رہی ہے تو اولائک الرسل نہیں کہا گیا، بلکہ ہمارا ہونا چاہیے نا یہ رسول، ہاؤلائے رسول نہیں کہا گیا یا حاضر رسول نہیں کہا گیا بلکہ تل کا رسول کہا گیا. اور قرآن مجید میں آپ کو اکثر جگہ پہ ملے گا تل کا حدود اللہ ہی، یہ اللہ کی حدیں ہیں. اور پھر ایگزامپل انہوں نے دیے کہ قرآن مجید میں سورہ یوسف میں جب آپ ان آیات سے گزرتے ہیں تو وہاں پر آپ کو یہ کمپیریزن بڑے واضح الفاظ میں نظر آئے گا. عزیز مصر کی بیوی نے دعوت دی کھانے پر، جب وہ سارا واقعہ ہو گیا، چرچے ہونے لگے عورتوں میں اور وہ ملامت کرنے لگیں کہ کیسی عورت ہے یہ جو اپنے غلام کے ساتھ انوالو ہو گئی ہے، تو اس میں جب اس نے دعوت پر ان سب کو بلایا اور پھر
سب کے ہاتھ میں پھل اور چھری چاقو وغیرہ پکڑائے اور پھر حضرت یوسف علیہ السلام کو جب اس نے آواز دی تو جب انہوں نے دیکھا, بڑے خوبصورت الفاظ ہیں قرآن مجید کے کہ فلما رأینہو, پس جب انہوں نے اس کو دیکھا اکبرنہو تو اسے بڑا جانا, قلنا اور کہنے لگی حاشا للہ اللہ کی پناہ ما ہذا بشر, یہ کوئی بشر نہیں ہے. اب وہ عورتیں جو کہ حضرت یوسف علیہ السلام کے مقام سے ان کے مرتبے سے واقف نہیں تھیں, لہٰذا انہوں نے ان کے لیے اشارہ استعمال کیا قریب کا, ما ہذا بشر, یہ کوئی بشر نہیں ہے. لیکن چونکہ عزیز مصر کی بیوی حضرت یوسف علیہ السلام کے کردار سے بخوبی واقف تھی, لہٰذا اب جو اس نے الفاظ کہے ہیں وہ قرآن مجید نے نقل کیے ہیں. پھر اس نے کہا کہ فذالکن الذی لمتننی فی, یہ تھا وہ جس کی وجہ سے تو مجھے ملامت کرتی تھی. تو اس نے حضرت یوسف علیہ السلام کے لیے ذالکہ کا اشارہ استعمال کیا جبکہ ان خواتین نے ان کے لیے حاضہ کا اشارہ استعمال کیا. یہ امن والا شہر, آپ کا مشار اللہ اس میں کیا ہے؟ امن والا شہر, یہ آپ کا مشار اللہ ہے. اب یہ مشار اللہ جو ہے یہ اپنی جگہ پر مرکب ہے, اور کون سا مرکب ہے؟ مرکب توصیفی ہے. لہٰذا آپ کا مشار اللہ جو ہے مرکب توصیفی ہے, اور مرکب توصیفی آپ کو بنانا آتا ہے. ٹھیک, امن والا شہر آپ بنائیں گے تو شہر کی عربی بلدن ہوتی ہے اور امن والا امینن کا لفظ استعمال ہوتا ہے, تو آپ اس کو کنسٹرکٹ کریں گے بلد الامین, امن والا شہر, کیونکہ کنسٹرکشن وہ ہے ہی معرفہ, اس لیے میں نے اسے معرفہ میں ہی کنسٹرکٹ کیا. البلد الامین, امن والا شہر. اب مشار اللہ ہمارا بنا بنایا معرفہ مل گیا, لہٰذا اب ہم اس کے مطابق اشارہ استعمال کریں گے. مرکب توصیفی میں اصل حیثیت کس کو حاصل ہوتی ہے؟ موصوف کو. تو موصوف کا ہم نے انالیسس کرنا ہے, صفت نے تو اس کو فالو کرنا ہے. ٹھیک ہے, تو موصوف کا انالیسس کریں گے تو یہ آپ کو واحد مذکر ملے گا. واحد مذکر کا اشارہ قریب کے لیے آپ اٹھائیں گے, وہ کیا ملے گا؟ ہاذا, اور ملا کر پڑھیں گے تو حاضل بلد الامین. ایک کنسٹرکشن آپ کی حالت رفع میں مکمل ہوگی. اب اس کی حالت نصب کنسٹرکشن کیا ہوگی؟ آپ کا موصوف یعنی مشار اللہ, بلکہ آپ کا پہلے کہیں گے مشار اللہ آپ کا حالت نصب میں جائے گا, اور مشار اللہ میں اصل حیثیت موصوف کا ہے, یہ نصب میں گیا تو صفت اس کو فالو کرتی ہوئی نصب میں چلی گئی, اشارہ مبنی ہے حاضل بلد الامین. اب آپ کا مشار اللہ اگر حالت جر میں جاتا ہے, اس میں آپ کا موصوف حالت جر میں جائے گا, صفت اس کو فالو کرتی جر میں جائے گی, اور حاضہ کا اشارہ حالت جر میں بھی حاضہ ہی استعمال ہوتا ہے, تو حاضل بلد الامین. تو آپ کی صورت تین میں کیا الفاظ ہیں؟ والتین والزیتون وطور سینین وحاضل بلد الامین. تو پوری کنسٹرکشن جو ہے سورت تین کی وہ حالت جر میں استعمال ہوئی ہے. کیوں استعمال ہوئی ہے حالت جر میں؟ اس کا جواب بھی باقی ہے, وہ انشاءاللہ تعالی ہمارا جو چوتھا مرکب ناقص ہوگا اس میں آپ کو ان تمام باتوں کے جوابات بھی انشاءاللہ تعالی مل جائیں گے. سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک.